السلام علیکم, میں ہوں مرتضی حسین یو ای سے نئی اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں. سب سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں. یو ای سے بہت بڑی خبر ہے آج میرے پاس انڈینس کے لیے جو دوسرے ممالک میں وزٹ ویزا پر آئے ہیں یا پھنسے ہوئے ہیں, جن کے جابس چلی گئی ہیں, تو ان کے لیے آج میرے پاس بہت اچھی نیوز ہے. ہو سکتا ہے نیکسٹ ویک سے یو ای سے اور دوسرے ممالک سے پروازوں کا سلسلہ شروع ہو جائے. انڈین گورنمنٹ نے بھی یو ای سے بہت اچھا کوآپریٹ کیا ہے اور اپنے مسافروں کو جلد از جلد انڈیا لانے کی انہوں نے ٹھان لی. جہاں جہاں انڈینس وزٹ ویزا پر آئے ہوئے تھے یورپی ممالک میں یا یو ای کے اندر, تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویک تک اپنے ملک واپس جا سکیں گے, کیونکہ انڈین گورنمنٹ نے ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے کہ وہ انشاءاللہ ایک بہت بڑا فیصلہ کرنے والی ہے, کیونکہ 2 تاریخ کو انڈیا میں لاک ڈاؤن ختم ہونے جا رہا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ وہ پروازیں اسٹارٹ کر دیں نیکسٹ ویک میں. تو مئی کے پہلے ہفتے میں یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ کن کن ممالک سے انڈینس کی واپسی ہوگی. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا. تھینک یو سو مچ. سبسکرائب اینڈ پریس دا بیل آئیکن. Like, comment, and share.